بسم الله الرحمن الرحيم بیماری کی درخواست بیماری کی درخواست بخدمت جناب پرنسپل صاحب گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسپیشل ایجوکیشن اسکول ٹوبٹ جناب عالی نہایت ادب سے گزارش ہے کہ مجھے کل رات سے بخار ہے جس کی وجہ سے میں اسکول حاضر نہیں ہو سکتا برائے مہربانی مجھے ایک دن کی چھٹی دی جائے این نوازش ہوگی الارض نام ای جے اے زیڈ